سب سے پہلے سب تمام دوست بزرگ حاضرین تمام کی خدمت سلام عرض کرے سر مولت سے آنے کے سیدا ان کے بعد جیری دنیا داری اسے گھر میں بھی سر تے جیڑی فرمائش آندی اسے ضرور سنے سر جیڑی فرمائش آندی اسے دی بہنے واسطے جی جی حضرت کی مولت سے آنے کے سیدا ہاں ان کے بعد جیری دنیا داری اسے گھر میں بھی سر جی جی زندگی دکھائے ہاں ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਲੀ ਦੀ ਪਨਾਹ ਰੱਖ ਤੇ